باب السلم السلم بيع الشيء على أن يكون المبيع دينا على البائع بالشرائط المعتبرة شرعا فالمبيع يسمى مسلما فيه والثمن رأس المال والبائع مسلما إليه والمشتري رب السلم. جی بیع سلم کے بارے میں ہم پڑھیں گے آج بھائی. بیع سلم بھائی بیع سلم اس کو کہتے ہیں کہ سمن آپ آج ادا کر دیتے ہیں بھائی, عقد کرتے ہیں سمن اسی وقت ادا کر دیتے ہیں اور مبیعہ وہ آپ کو مہینے دو مہینے چار مہینے کے بعد دے گا بھائی. اس کو کیا کہتے ہیں؟ بیع سلم کہتے ہیں بھائی. جی تو اس کی آسان تعریف جو ہے ہوا بیع آجل بعاجل بھائی. بیع آجل بعاجل بھائی یہ لکھ لیجئے بھائی, آسان تعریف ہے. ہوا بیع آجل, آجل اجل سے ہے بھائی, بعاجل بھائی عاجل. تو دیکھو سمن کا اسی مجلس میں سمن حوالے کی جاتی ہے اور مبیعہ مہینے دو مہینے یا تین مہینے بعد ملے گا بھائی. تو آجل کا مطلب ہے اجل بھائی, اجل والی ہو جو, اور عاجل عجلت سے ہے جلدی بھائی. تو کیا چیز جلدی دی جاتی ہے, سمن یا مبیعہ بھائی؟ سمن جلدی. تو سمن ہوئے عاجل بھائی, سمن کیا ہوئے اور مبیعہ کیا ہوا؟ آجل ہوا. ہاں جی اجل کس سے بھائی؟ اجل والا. اور سمن پر کیا داخل کی جاتی ہے بھائی؟ با داخل کی جاتی ہے. اسی لیے میں نے کہا بیع آجل بعاجل. معلوم ہے جس پر با داخل ہو رہی ہے وہ سمن, اور وہ آجل ہوگا یا آجل ہوگا بھائی؟ آجل ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں السلم بیع الشیء علی ان یکون المبیع دینا علی البائع. سلم وہ بیچنا ہے کسی چیز کا اس شرط پر کہ مبیع دین ہوگا بائع پر, بشرائط المعتبرت شرعا, ان شرائط کے ساتھ جو شرعا معتبر ہیں. جی شرعا جو اس کی شرائط ہیں بھائی, آگے ذکر ہو جائیں گی کیا کیا شرائط ہیں بھائی. فالمبیع یسمى مسلما. جی یہاں سے یہ نام بھائی یاد رکھنا ہو ہمیشہ بھائی. مبیع جو ہوتا ہے بیع سلم میں اس کو مسلم فی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مسلم فی بھائی. سمن کو رأس المال کہتے ہیں بھائی, بائے کو مسلم مسلم الیہ کہتے ہیں بھائی, اور مشتری کو کیا کہتے ہیں؟ رب السلم بھائی. آپ ایک دکاندار کے پاس گئے, آپ نے اس کو 1000 روپے دیے کہ مجھے ایک مہینے بعد اس کے فلاں وہ گندم فلاں قسم کی دے دینا بھائی. تو آپ کون ہوئے بھائی؟ رب السلم. آپ کون ہوئے؟ رب السلم. دکاندار کون ہوا؟ مسلم الیہ بھائی. اور جو آپ نے سمن حوالے کیے وہ کیا ہے؟ رأس المال. اور مہینے بعد جو وہ گندم دے گا وہ کیا ہے؟ وہ مسلم فی ہے بھائی. جی اب کن چیزوں میں بیع سلم صحیح ہے اور کن میں صحیح نہیں بھائی؟ تو دیکھیے بھائی کہتے ہیں یصح فی ما یعلم قدرہ وصفتہ. بیع سلم صحیح ہے ان چیزوں میں, یعلم قدرہ وصفتہ, کہ جانا جا سکتا ہو جن کی مقدار کو بھی اور ان کی مقدار کو بھی کیا ہو؟ معلوم ہو, اور ان کی صفت بھی معلوم ہو. کل مکیل والموزونی, جیسے ماپی جانے والی چیزیں ہیں اور وزنی چیزیں ہیں. مسمنن بھائی, وہ موزون اس حال میں کہ مسمن ہو بھائی. کیا ہو؟ مسمن ہو, یعنی مبیع ہو. کیا ہو؟ مسمن. کیا ہے؟ ایک طرف سمن ہو تو دوسری طرف جو عوض آئے گا اسے کیا کہتے ہیں؟ مسمن, وہ مبیع. یہ احتراز ہے سمن سے مولانا, مسمن کی قید لگا کر سمن سے احتراز کیا, اس لیے کہ درہم و دنانیر ان کو نکالنا مقصود ہے بھائی. کن کو نکالنا مقصود ہے؟ درہم و دنانیر کو موزون سے نکالنا ہے, کیونکہ درہم و دنانیر کو بھی وزن کیا جاتا ہے بھائی.
وزن کیا جاتا ہے۔ تو موزون کا جب کہا تو وہ بھی داخل ہو رہے تھے، تو ان کو خارج کرنے کے لیے قید کیا قید لگا دی کہ وہ موزون کیا ہونا چاہیے، مسمن ہو، یعنی تعین سے متعین ہوتا ہو، تعین سے کیا ہوتا ہو۔ جبکہ درہم و دنانیر کے بارے میں آپ نے پڑھا ہے بھائی کہ وہ تعین سے متعین نہیں ہوتے، جی تو مسمن جو تعین سے متعین ہو بھائی، تو وہ موزون جو ہے اس حال میں کہ وہ مسمن ہو یعنی تعین سے متعین ہوتا ہو۔ انما قال مسمنا، ماتن نے مسمن فرمایا، اعتراضا عن الموزون الذي يكون سمنا، اعتراض کرتے ہوئے اس موزون سے جو سمن ہو، کا دراہم و دنانیر، جیسے دراہم اور دنانیر ہیں بھائی۔ پھر بیج سلم نہیں صحیح بھائی وہاں کہ اگر وہ جو چیز بعد میں دے گا وہ موزون ہو اور مسمن ہو تو ٹھیک، لیکن موزون سمن ہو یعنی درہم و دنانیر آپ کو مہینے دو مہینے بعد دے گا، پھر یہ درست نہیں ہے بھائی، کیونکہ وہ مبیع نہیں بن سکتے بھائی، وہ سمن ہی ہے خلقتن بھی عرفن بھی۔ والمزروعی کالمکیلی والموزونی والمزروعی، اور جیسے ناپی جانے والی چیزیں، کسو بھی، جیسے کیا ہے کپڑا ہے بھائی کپڑا، مبینن اس حال میں کہ بیان کیا گیا ہو بھائی، کیا بیان کیا گیا ہو بھائی، طولہ وعرضہ ورقعتہ، اس کی لمبائی وعرضہ اور اس کی چوڑائی، ورقعتہ اور اس کی بنائی بھائی۔ رقع کس کو کہتے ہیں بھائی؟ نسیج اصلی کو کہتے ہیں، وہ اصل بنائی جو ہوتی ہے بھائی، بنائی، سمجھ میں آیا؟ تو ایسا کپڑا کے بیان کیا اس حال میں ہو کہ بیان کیا گیا اس کی لمبائی اور چوڑائی اور بنائی کو، بھئی بنائی کو بیان کیا گیا، کیا معنی بھئی؟ علامہ صدر الشریعہ بتلا رہے ہیں، اے غلظتہ وسخافتہ، سخافتہ یعنی اس کی موٹائی اور اس کی باریکی، غلظت موٹائی بھئی، سخافت باریکی بھئی، موٹائی اور باریکی بیان کی گئی ہو، ورنہ تو پھر جھگڑا ہوگا مولانا، پہلے بتایا جائے اس قسم کا موٹا کپڑا ہو یا اس قسم کا باریک کپڑا ہو بھائی۔ والمعدودی، اور کس کے اندر صحیح ہے بھائی؟ بھائی وہ چیزیں جن کی قدر اور صفات معلوم ہو سکے بھائی، اور وہ کون کون سی ہیں؟ مکیل ہیں، موزون ہیں، مزروع ہیں اور معدود، اس حال میں کہ متقاربن، وہ کیا ہو بھائی؟ قریب قریب ہوں اس کے افراد ایک جیسے، جیسے اخروٹ ہیں، انڈے ہیں وغیرہ بھائی۔ مثال خود ذکر کر رہے ہیں، کل جوزی والبیزی والفلسی واللبینی والآجری بملبنی معینی، جیسے اخروٹ ہے بھائی، والبیزی اور انڈے، والفلسی اور وہ پیسے بھائی سکے جو لوہے تانبے وغیرہ کے ہوتے ہیں، واللبینی، لبین کہتے ہیں مولانا کچی اینٹ کو، کچی اینٹ بھائی، اینٹوں کو آپ جانتے ہیں بھئی بھٹے میں پکاتے ہیں، تو جو کچی ہو اس کو لبین کہتے ہیں، اور پک جائے پھر اس کو آجر کہتے ہیں، آجر بھئی، را مشدد ہے۔ اسی طرح یہ جیسے کیا ہے، لبین کچی اینٹ ہے، ول آجر اور پکی اینٹ ہے، بملبن معینین بھئی، کس کے ساتھ ہو؟ ملبن کہتے ہیں سانچے کو، سانچے کے ساتھ، معین سانچے کے ساتھ ہو بھئی، جب معین سانچے، کچی انٹوں میں بھی بھئی بیعت سلم صحیح، پکی انٹوں کے اندر بھی بیعت سلم صحیح، لیکن کب؟ جبکہ یہ کس کے ساتھ ہو بھئی؟ معین سانچہ ہو، ورنہ تو جھگڑا ہوگا بھئی، انٹیں کوئی چھوٹی ہوتی ہیں کوئی بڑی ہوتی ہیں، وہ بائے مشتری کہے گا میں نے بڑی والی انٹ کہا تھا، بائے مشتری کہے گا بڑی اینٹ میں نے کہا تھا، اور بائے کیا چاہے گا کہ میں چھوٹی اینٹیں دوں بھئی، تو لہذا سانچہ معین ہونا چاہیے بھئی۔ فَصَحَّ فِي السَّمَكِ الْمَلِيحِ، پس صحیح ہے بھئی بیع سلم کس کے اندر؟ سمک ملیح کے اندر بھئی، نمک لگا کر خشکی ہوئی مچھلی بھئی۔ اَيْ الْقَدِيدِ بِالْمِلْحِ، خود معنی بتلا رہے ہیں، قدیم کا معنی خشکی ہوئی، بِالْمِلْحِ نمک کے ساتھ بھئی، نمک لگا کر خشکی ہوئی۔ يُقَالُ سَمَكُمْ مَلِيحٌ وَمَمْلُوحٌ، عربی میں کہتے ہیں سَمَكُمْ مَلِيحٌ، یہ لفظ استعمال ہوتا ہے بھئی، وَسَمَكُمْ مَمْلُوحٌ، مَمْلُوح کا لفظ استعمال ہوتا ہے، وَلَا يُقَالُ مَالِحٌ إِلَّا فِي لُغَةٍ رَدِيَّةٍ،
اور مالح سما کو مالح نہیں کہتے بھئی، مگر کس میں؟ ردی لغت بھئی، یعنی ردی لغت میں کہتے ہیں، فصیح کلمہ نہیں بھئی، سمجھ میں آیا؟ لیکن علامہ زرنوجی فرماتے ہیں کہ یہ درست نہیں بھئی، علامہ صدر الشریعہ کی بات بھئی، صاحب ہدایہ نے سما کے مالح کا لفظ ذکر کیا ہے بھئی، پھر تو ان پہ اعتراض ہوتا ہے بھئی، حالانکہ ہدایہ کی عبارتیں تو بڑی فصیح و بلیغ ہیں بھئی، سمجھ میں آیا بھئی؟ بڑی فصیح و بلیغ، اتنی فصیح و بلیغ عبارتیں ہیں اس کی کہ علامہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ فرماتے تھے، جو جن کو اللہ نے غضب کا حافظہ اور غضب کی ذہانت عطا کی تھی، وہ فرماتے تھے میں جس قسم کی کتاب چاہوں لکھ سکتا ہوں بھئی. کئی علماء نے کئی کتابوں کا پوچھا، حضرت اس جیسی، فرمایا اس سے بھی، مثلا فتح القدیر کا پوچھا، فرمایا اس سے بھی بہتر کتاب میں لکھ سکتا ہوں، فلاں کے اس سے بھی بہتر لکھ سکتا ہوں، لیکن چند کتابوں کا استثناء کیا، ان میں سے ایک ہدایہ بھی تھی، فرمایا ہدایہ جیسی میں چند سطریں بھی نہیں لکھ سکتا بھئی، اتنی فصیح و بلیغ کتاب ہے بھئی. تو وہ مالح کا لفظ لے کر آئے ہیں، تو لہذا معلوم ہوا یہ لغت رضی نہیں ہے بھئی، یہ لغت بلکہ لکھتے ہیں یہ اہل حجاز کی لغت ہے بھئی، اشعار میں بھی شعرا، فصیح شعرا نے مالح کا لفظ استعمال کیا ہے. وَتْپَرِيِّ اَيْ صَحَّ فِي السَّمَكِ تْپَرِيِّ بھئی، اور تازہ مچھلی کے اندر بھی بیع سلم صحیح ہے بھئی. آپ نے بیع نمک لگی ہوئی مچھلی کے اندر بیع سلم کی کہ یہ لو بھئی اتنے پیسے لو، ایک مہینے کے بعد مجھے اتنی مچھلی اتنے کلو دے دینا بھئی، یہ صحیح ہے. تازہ مچھلی کے اندر کہتے ہیں بھئی تازہ مچھلی اگر ایسی ہے جو سال کے کچھ حصوں میں ملتی ہے، اور سال کے کچھ حصوں میں دریا میں سردیوں میں مثلا ختم ہو جاتی ہے، ملتی نہیں ہے، تو کہتے ہیں موسم کے اندر اندر تو بیع سلم صحیح ہے، سمن آج دے دیں اور مچھلی وہ کتنے مہینے ڈیڑھ دو بعد لے لیں اس سے، تو اور موسم کے علاوہ میں صحیح نہیں ہے بھائی، اس لیے کہ آگے جا کر آپ کو بتلائیں گے بھائی کہ بیع سلم کے اندر ضروری ہے کہ مبیعہ عقد سے لے کر ادائیگی کے وقت تک سارا وقت وہ دستیاب ہونا چاہیے مارکیٹ میں، منڈی میں بھائی، کیا ہونا چاہیے؟ دستیاب ہونا چاہیے، تاکہ وہ بائے اس کی تسلیم پر قادر ہو بھائی، وہ حاصل کر کے آپ کے حوالے کر سکے بھائی، حوالے کر سکے، اگر وہ ملتی نہیں ہے وہ چیز ختم ہو جائے پھر تو اس کی تحصیل پر ہی قادر نہیں رہے گا، تو لہذا تحصیل کے لیے ضروری ہے کہ وہ دستیاب رہے بھائی. تو کہتے ہیں اور تازہ مچھلی کے اندر بھی فی حینی ہی اس کے موسم میں فقط، صرف اس کے موسم میں بیع سلم صحیح ہے ویسے نہیں. اَيْ سَلَمُ فِي السَّمَكِ الطَّرِيِّ لَا يَجُوزُ إِلَّا فِي حِينٍ يُوجَدُ السَّمَكُ فِي الْمَائِ، سلم تازہ مچھلی کے اندر جائز نہیں ہے مگر اس موسم، ایسے موسم کے اندر کہ وہ مچھلی پائی جاتی ہو پانی کے اندر بھائی، صرف اس موسم میں بھائی. وَزْنَ وَزَرْبَ مَعْلُومَيْنِ، وزن اور نو، ضرب معنی نو کے ہے، وزن اور نو کے اعتبار سے معلومَيْنِ، اس حال میں کہ یہ دونوں معلوم ہوں، وزن بھی معلوم ہو بھئی، آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، تازہ مچھلی کی بیع کرنا چاہتے ہیں، بیع سلم کرنا چاہتے ہیں بھئی، مہینے بعد آپ کو وہ مچھلی دے گا، لیکن وزن بھی معلوم ہونا چاہیے اتنے کیلو دو گے بھئی، اور نوع بھی معلوم ہونا چاہیے فلاں قسم کی مچھلی مجھے دو گے بھئی، سمجھ میں آیا، تاکہ پھر جھگڑے کا امکان نہ ہو. ایلا بد ان یذکر وزن معلوم ونوع معلوم، یعنی ضروری ہے کہ ایک معلوم وزن اور معلوم نو کو ذکر کیا جائے. وَالطَّسْتِ اَيْ فِتْ يَسِحُ فِتْ تَسْتِ وَالْقُمْقُمَتِ، تَسْت کہتے ہیں بھئی ہاتھ وغیرہ دھونے کا جو برتن ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں، تَسْت کہتے ہیں بھئی، سمجھیں ہے، یہاں پر تو استعمال نہیں ہوتا بھئی، باقی سرحد کی طرف بلوچستان افغانستان کے علاقوں میں عام استعمال ہوتا ہے بھئی، مہمان کوئی آتا ہے وہیں اس کے سامنے ہی برتن لے آتے ہیں، وہیں بیٹھے بیٹھے وہ ہاتھ دھو لیتا ہے اس کے اندر بھئی، تست کہتے ہیں اسے. اور قمقمہ یہ تانبے یا پیتل کا گول برتن ہوتا ہے صراحی نما، جسے زینت کے لیے رکھتے ہیں بھئی، آپ نے بھی دیکھا ہوگا گھروں کے اندر کیا کرتے ہیں، زینت کے لیے برتن رکھے جاتے ہیں، بعض
تو یہ تانبے یا پیتل کا ہوتا ہے، اسے قمقمہ کہتے ہیں بھئی. تو تس کے اندر بھی بیع سلم صحیح ہے، قمقمے کے اندر بھی، والخفین، اور کس کے اندر بھئی؟ موزوں کے اندر بھی بیع سلم صحیح ہے. الا اذا لم یعرف بہ، مگر اس وقت جب ان کو نہ جانا جاتا ہو. ای بصفتی، کس کے ذریعے؟ بہی کا ضمیر کا مرجع بتائے، ای بصفتی، صفت کے ذریعے ان کو جانا نہ جا. بھئی ان کے اوصاف ایسے ذکر کر دیے جائیں جس سے پتہ چل جائے بھئی، بعد میں جھگڑے کا امکان نہ رہے. اگر کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کا اوصاف کے ذریعے پتہ نہیں لگایا جا سکتا، تو پھر اس صورت میں بیع سلم صحیح نہیں. مثلا جیسے آگے حیوان کے بارے میں بتلائیں گے بھئی کہ کوئی جانور ہو اس کے اندر بیع سلم صحیح نہیں بھئی. مثلا آپ کیا کہتے ہیں، سمن آج دیتے ہیں، مہینے بعد وہ بیل دے گا بھئی، اس قسم کا بیل دینا، یا اس قسم کی گائے دینا بھئی، جتنی بھی صفات ذکر کر دے، پھر بھی فرق بہت زیادہ ہوتا ہے، بعد میں کس چیز کا امکان ہوگا؟ جھگڑے کا امکان ہوگا. تو یہاں ان چیزوں کے اندر بھی بیع سلم صحیح ہے. کب؟ جب ان کی اوصاف کے ذریعے کیا کیا جا سکے، ان کو ان کی معرفت ممکن ہو، ان کا ضبط ہو سکے. اگر ان کا ضبط ممکن نہ ہو تو پھر صحیح نہیں. لا فی ما، نہ کہ ان چیزوں کے اندر، لا یعلم قدرہ وصفتہ، کہ معلوم ہی نہ ہو جن کی نہ ہو سکے، جن کی مقدار اور صفت بھئی، یہ جن کی مقدار صفت معلوم نہ ہو. کل حیوانی، جیسے کہ حیوان ہے بھئی. وعند شافعی رحمہ اللہ یجوز فی الحیوانی، ان کے نزدیک حیوان کے اندر بھی بیع سلم جائز ہے. لئنہ یعلم بذکر الجنس والنوع والصفت، اس لیے کہ وہ معلوم ہو جائے گا. کس کے ذریعے بھئی؟ معلوم کیا جائے گا، اس کو جنس ذکر کر دی جائے، مثلا کہ گائے چاہیے، بکری نہیں بلکہ گائے. ون نوع، نوع بھی ذکر کر دی جائے بھئی، فلاں قسم کی گائے چاہیے. وصفت، صفت بھی ذکر کر دی جائے، موٹی ہو پتلی ہو بھئی، کس قسم کی بھئی. قل نافی ذالک فحش التفاوتی، ہم جواب میں کہتے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ کو کہ ان میں کیا ہے، حیوانات میں بہت زیادہ تفاوت ہوتا ہے بھئی. جتنے بھی اوصاف ذکر کر دیے جائیں، پھر بھی اوصاف ظاہری اگر ہو بھی جائیں، اوصاف باطنی میں کیا ہوتا ہے، بڑا فرق ہوتا ہے. ایک جیسی گائے ہوتی ہے سارا کچھ، لیکن اس کے باوجود قیمتوں میں بعض اوقات کیا ہوتا ہے، بہت زیادہ فرق ہوتا ہے. وَأَطْرَافِهِ، جی، کل حیوانی و اطرافی ہی، مجرور پڑھتے جائیں آگے بھئی. اور اس کے اطراف میں، یعنی اعضاء کے اندر، حیوان میں بھی بیع سلم نہیں صحیح، اس کے اعضاء میں بھی. کر رؤوسی والاکارع، جیسے اس کی سیریاں، والاکارع اور پائے بھئی. اکارع جمع ہے قراع کی، قراع بھئی، قراع کہتے ہیں پائے کو. سری پائے کے اندر بھی بھئی، ان کے اندر بھی بیع سلم صحیح نہیں. آپ نے بھئی بیع سلم کی 1000 روپے دیئے بھئی، فلاں 1.5 مہینے کے بعد مجھے 10 گائے کی سریاں دینا، یا 10 بکرے کی سریاں، یا پائے ان کے، نہیں بھئی. ان میں بھی بڑا فرق ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، لہذا یہ صحیح نہیں. وَجُلُودِ ہی، اور اسی طرح کس کے اندر بھئی، ان کے چمڑوں میں، ان کی کھالوں کے اندر بھی. عددن، کس اعتبار سے؟ عدد کے اعتبار سے بھئی، عدد کے اعتبار سے، سمجھ میں آئے. ان میں بھی بڑا فرق ہوتا ہے. والحطب حزمن، حطب کہتے ہیں لکڑی بھئی، جی، حزم کہتے ہیں گٹھوں کو بھئی، گٹھے جو ہیں لکڑیوں کو، گٹھوں کی صورت میں باندھا. ورتبہ، رتبہ کہتے ہیں سبزی کو. جرز، اور جرز جو ہے یہ گٹھیوں کو کہتے ہیں، چھوٹی بھئی، سمجھ میں آئے. دیکھا ہے بھئی آپ نے، یہ سبزی وغیرہ جو ہوتی ہے گٹھیوں کی صورت میں فروخت ہو. تو اور اسی طرح بھئی لکڑیوں میں، لکڑیاں بھئی، یہ وہ چیزیں ذکر ہو رہی ہیں جن کی قدر اور صفت معلوم نہیں ہو سکتی بھئی. جیسے لکڑیاں ہیں بھئی، خوزامان کس اعتبار سے؟ گٹھوں کے اعتبار سے. ورتبتی، اور سبزی بھئی، جرزان گٹھی کے اعتبار، گٹھیوں کے اعتبار سے بھئی. والحزم جمع الحزمتی، حزم کس کی جمع ہے؟ حزمہ کی جمع ہے. وہی بالفارسیتی بند حیزم بھئی، فارسی میں اس کو کیا کہتے ہیں، بند حیزم لکڑی، بند حیزم کا گٹھا بھئی، لکڑیوں کا گٹھا. والجرز جمع الجرزتی، اور جرز کس کی جمع ہے؟ جرزہ کی جمع ہے. وہی بالفارسیتی دستہ ترہ
فارسی میں کیا کہتے ہیں اس کو؟ دست طرح کہتے ہیں. وَإِنَّمَا لَا يَجُوزُ فِي الْحَطَبِ, اور جائز نہیں ہے لکڑیوں کے اندر لِتَفَاوُتِ, فرق ہونے کی وجہ سے. بھئی بڑا فرق ہے, آپ نے ایک شخص سے کہا ایک ہزار روپے دیے, بھئی مجھے مہینے کے بعد دس گٹھے لکڑیوں کے دے دینا, وہ کیا کرے گا؟ باریک باریک اور ایک ایک گز کی لکڑیاں گٹھے میں باندھ کر آپ کے حوالے کر دے گا. اور آپ چاہتے ہیں کہ کم از کم دو دو تین تین گز لمبی لکڑیاں ہونی چاہیے جن کو, اور گٹھا بھی خوب موٹا سا ہونا چاہیے, بھئی تو جھگڑا ہوگا. ہاں اگر صفت اس طریقے پر بیان کر دی جائے کہ جس کے ذریعے پھر جھگڑے کا امکان نہ رہے تو پھر ٹھیک ہو جائے گی. مثلا اس لکڑی کی لمبائی بیان کر دی, بھئی کیا بیان کر دی؟ لکڑی نہیں, ہاں لکڑی کی لمبائی بیان کر دی, اور اسی طرح وہ جو رسی جس سے باندھنا ہے بھئی, ایک گز کی رسی ہو بھئی جس کے ذریعے تم باندھو گے, اس میں جتنی آ جائیں بھئی, صورت سمجھ میں آئی, تو پھر جھگڑے کا امکان نہیں. حتی ان بینا طول ما یشد به الحزم حزمۃ یجوز, یہاں تک کہ اگر بیان کر دیا گیا لمبائی اس رسی کی جس کے ذریعے باندھا جائے گا حزمہ کو بھئی اس گٹھے کو, یجوز پھر کیا ہے؟ جائز ہے. والجواہری والخرزی, اور اسی طرح جواہرات کے اندر بھئی, جواہر کہتے ہیں قیمتی پتھر بھئی, جو قیمتی پتھر بھئی ان کے اندر بھی بیع سلم نہیں صحیح, کیونکہ ان میں تو بہت ہی زیادہ فرق ہوتا ہے بھئی, ایک پتھر کتنے کا ہے, ایک پتھر کتنے کا, کوئی چھوٹا کوئی بڑا, تو ان میں تفاوت فاحش ہے بھئی. والخرز, اور خرز کہتے ہیں موتی کو بھئی, موتی بھی مختلف قسم کے ہوتے ہیں بھئی, لہذا ان کے اندر بھی نہیں صحیح. وَبِسَاعٍ وَزِرَاعٍ مُعَيَّنٍ لم يدر قدره, اور ایسے سا اور ایسے معین سا اور ایسے معین ذرا کے ساتھ لم يدر قدره جس کی مقدار معلوم نہ ہو, اس میں بھی بیع سلم صحیح نہیں بھائی, اس میں بیع سلم صحیح نہیں بھائی. مثلا بھائی آپ کے پاس ایک پیمانہ ہے, آپ لے گئے دکاندار کے پاس کہ میرے سے یہ ایک ہزار روپے لے لو, اور آپ نے مجھے ایک مہینے بعد گندم دینی ہے, یہ جو میں برتن لے کر آیا ہوں یہ سو دفعہ بھر کر آپ نے مجھے دینا ہے, کتنی مرتبہ؟ سو پیمانے یہ والے دینے ہیں. اب یہ اس برتن کی مقدار کا پتہ ہی نہیں, اس میں گندم کلو آتی ہے, سوا کلو آتی ہے یا ڈیڑھ کلو آتی ہے, تو اب اس نے مبیع حوالے کرنا ہے مہینے کے بعد یا دو مہینے کے بعد یا چھ مہینے کے بعد, تو اس دوران ہو سکتا ہے امکان ہے بھئی یہ برتن ٹوٹ جائے, گم ہو جائے, خراب ہو جائے, تو اب اس صورت میں جھگڑا آئے گا بعد میں بھئی. ہاں اگر اس برتن کی مقدار معلوم ہے پھر جھگڑے کا امکان نہیں, پھر تو یہ گم بھی ہو گیا, کسی اور برتن کے ذریعے کیا کیا جا سکتا ہے, اتنی مقدار جی جی صورت سمجھ میں آگئی بھئی. اسی لئے کہا معین سا اور معین ذرا کے ساتھ نہیں صحیح, کب؟ لم یدر قدر ہو, ایسا معین سا اور ذرا ہو جن کی مقدار معلوم نہ ہو, اگر معلوم ہو پھر صحیح جی. وَبُرِّ قَرْيَةٍ اَي, سمجھ میں آیا؟ اسی طرح بھئی کسی بستی کی گندم میں بھئی, وَسَمَرِ نَخْلَةٍ بھئی, اور کسی کھجور کے پھل میں, معینین اس حال میں کہ دونوں معین ہوں, نخلہ اور قریہ کیا ہوں بھئی؟ بھئی آپ نے ایک شخص سے گندم خریدی اور اس کو کیا کہا بیع سلم کی, یہ لو بھئی ایک ہزار روپے اور مجھے ایک مہینے بعد گندم پک جائے گی, تیار ہو جائے گی, یا چھ مہینے کے بعد فلاں گاؤں والی گندم بڑی اچھی ہوتی ہے, وہ والی گندم مجھے دینا بھئی, وہ والی گندم. تو آپ نے کیا کیا, ایک معین بستی کی گندم کے بیع سلم کی, یہ نہیں درست بھئی, کیونکہ ہو سکتا ہے کوئی آفت آئے وہ ساری گندم خراب ہو جائے ان کی, تو پھر اس صورت میں وہ کہاں سے ادائیگی کرے گا بھئی, سمجھ میں آئے. اسی طرح کوئی معین کھجور بھئی, فلاں باغ کی جو کھجوریں ہیں وہ مجھے آپ نے دینی ہے ڈیڑھ مہینے بعد, اور یہ لو ابھی سے پیسے بھئی, نہیں بھئی یہ بیع سلم صحیح نہیں بھئی, تعیین نہ کرو بھئی. ہاں اس جیسی کہہ دو, یوں کہہ سکتے اس بستی کی جیسی گندم تھی
جیسی گندم ہے اس جیسی گندم مجھے دینا بھائی، چاہے اس بستی کی ہو چاہے کسی اور بستی کی اس جیسی ہو، یا اس کھجور کے باغ جیسی کھجوریں ہوں بھائی، تو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس جیسی صفت ہو سکتی ہے لیکن متعین نہیں ہو سکتا ہے. آپ نے ایک معین کھجور کی درختوں کی شرط لگائی اور اس پر پھالی، اس کا سارا خراب ہو جائے، ضائع ہو جائے. تو کہتے ہیں وَبُرِّ قَرْيَةٍ وَسَمَرِ نَخْلَةٍ مُعَيَّنَيْنِ، اور جیسے کہ ایک بستی کی گندم بھئی اور ایک کھجور کی پھل، اس حال میں کہ دونوں کیا ہوں؟ معین، یعنی معین بستی اور معین کھجور کے پھل میں بھئی. وَفِي مَا لَمْ يُوجَدْ، اور اسی طرح ان چیزوں میں بھی صحیح نہیں ہے بیع سلم جو نہ پائی جائیں، من حین العقد الى حین المحل، عقد سے کے وقت سے لے کر ادائیگی کے وقت تک بھئی. بھئی بیع سلم کے لیے میں نے کیا بتلایا تھا آپ کو کہ اس مبیعے کو عقد کے وقت سے لے کر ادائیگی کے وقت تک دستیاب ہونا چاہیے. جب عقد کیا تب بھی دستیاب، جب ادائیگی کا وقت آیا تب بھی دستیاب، اور درمیان کا بھی جتنا وقت ہے اس دوران بھی دستیاب ہونی چاہیے بھئی. اگر ایک وقت منقطع ہو جاتی ہے تو یہ بیع سلم صحیح نہیں بھائی. وعند شافعی رحم اللہ، اور امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک یہ جوز اذا کان موجودا وقت المحل، امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک جائز ہے جبکہ وہ چیز موجود ہو ادائیگی کے وقت بھائی. امام شافعی رحم اللہ فرماتے ہیں نہیں بھائی، ادائیگی کے وقت موجود ہو یہ کافی ہے بھائی، ادائیگی کے وقت موجود ہو کافی ہے. للقدرت علی التسلیم حال وجودہ، تسلیم پر قدرت ہونے کے لیے جب حال وجود ہی، اس حال میں کہ وہ کیا ہو پائی جائے موجود ہو بھائی، بھائی اس وقت اس نے ادائیگی کرنی ہے بھائی، اس وقت اس نے کیا کرنی ہے، تو اس وقت اس کو ہونا چاہیے جب وہ موجود ہوگی تو یہ قادر ہوگا کہ کیا کر سکے گا، اس کو حاصل کر کے آپ کے سپرد کر سکے گا. للقدرت علی التسلیم، بوجہ تسلیم پر قدرت ہونے کے، حال وجود ہی اس حال میں کہ وہ پائی جائے بھائی، اس کا وجود ہو بھائی. ولنا، اور ہماری دلیل، قوله علیہ السلام، حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے، لا تسلفو بھائی، آپ کی کتابوں میں لا تسلمو ہے بھائی، تسلفو ہونا چاہیے بھائی، لا تسلفو، لا تسلفو فی الثمار حتی یبدو صلاحها. جی بیع سلم اور اسی طرح بیع سلف بھائی ایک ہی چیز ہے بھائی، دونوں یہ دو نام ہیں، سمجھ میں آیا؟ بیع سلم اور بیع سلف بھائی. حضور علیہ السلام نے فرمایا لا تسلفو، بیع سلم نہ کرو، فی الثمار کس کے اندر؟ پھلوں کے اندر. حتی یبدو صلاحها، یہاں تک کہ بدو صلاح ہو جائے، ان میں صلاح کیا ہو جائے، ظاہر ہو جائے بھائی. بدو صلاح کا میں نے معنی بتلایا تھا عند الاحناف، کیا معنی ہے بھائی؟ کہ پھل فساد سے محفوظ ہو جائے. کیا ہو جائے؟ تھوڑا سا پھل بن گیا، اب فساد سے کیا ہو گیا؟ محفوظ ہو گیا. اور ابھی پھل بنا ہی نہیں ہے اور پھول ہیں، یہ بھی بدو صلاح نہیں. جبکہ امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک پھل جب پک جائے، اس میں مٹھاس آ جائے، تب بدو صلاح ہے بھائی. تو حضور علیہ السلام فرما رہے ہیں دیکھیے اس حدیث کے اندر کہ تم بیع سلم نہ کرو پھلوں میں، حتی یبدو صلاحها، یہاں تک کہ ان میں کیا ہو جائے، بدو صلاح ہو جائے، یعنی وہ کچھ نہ کچھ فساد سے محفوظ ہو جائیں بھائی، قابل انتفاع ہو جائیں کسی نہ کسی درجے میں. یہ حدیث بتلا رہی ہے، کیا بتلا رہی ہے؟ کہ صرف ادائیگی کے وقت چیز کا ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ بیع سلم کرتے وقت بھی اس چیز کا ہونا بتلا رہی ہے. یعنی یہ حدیث پھلوں میں نہ کرو جب تک ان میں بدو صلاح ہے، معلوم ہوا بدو صلاح ہوگی تو پھل پایا جا رہا ہے یا نہیں پایا جا رہا، معلوم ہوا عقد کے وقت بھی اس چیز کا ہونا ضروری، صرف ادائیگی کے وقت ہونا کافی نہیں بھائی، عقد کے وقت بھی ہو. جی، اور عقد سے لے کر ادائیگی کے وقت تک بھی وہ کیا چیز ہو، وہ دستیاب ہو. یہ حدیث ان دونوں چیزوں پر دلالت کر رہی ہے بھائی. سمجھ میں آ گیا بھائی اس سے دلال ہمارا؟
وَلِأَنَّهُ عَبْدُ الْمَفَالِسِ، دوسری وجہ اس لیے کہ یہ عقد مفلسوں کا عقد ہے، مفالس جمع ہے مفلس کی، یہ مفلس لوگوں کا عقد ہے. بھئی دیکھیں یہ بیع سلم مفلس لوگوں کا عقد ہے بھئی، مفلسین مفلسوں کا عقد. کیسے بھئی؟ دیکھو آپ دکاندار کے پاس گئے، اس کو کہا بھئی مجھے 6 مہینے کے بعد 100 ٹرک بھئی آپ نے گندم دینی ہے، وہ کہاں سے 100 ٹرک لائے گا، اس کے بعد اتنے پیسے ہی نہیں ہیں. آپ ابھی سارے سامان اس کے حوالے کر دیتے ہیں اور وہ پھر کیا کرے گا، آپ کے لیے حاصل کرے گا اور آپ کے حوالے کرے گا. تو یہ دیکھا وہ مفلس تھا بھئی، وہ اس کے پاس پیسے ہی نہیں ہیں، کہاں سے خریدے اتنا. تو لہٰذا چونکہ یہ مفلسوں کی بے ہے بھئی حاجت، فلا بد من استمرار الوجودی، لہذا ضروری ہے اس میں اس چیز کا، اس کے وجود کا پایا جانا، استمرار کے، استمرار وجود ضروری ہے. فی مدت الاجل، اس مدت اجل کے اندر کیوں ضروری ہے؟ لیتمکن من التحصیل، تاکہ وہ قادر ہو کس پر بھائی، اس کے حاصل کرنے پر وہ قادر ہو جائے. جب اس کے حاصل کرنے پر قادر ہوگا تو پھر وہ آپ کے بھی حوالے کر سکے گا، اگر وہ حاصل کرنے پر ہی قادر نہیں تو آپ کے حوالے بھی کیسے کرے گا بھائی. جی دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ ولا فی اللحم، اور صحیح نہیں ہے بیع سلم گوشت کے اندر بھائی. ھذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے بھائی، کہتے ہیں کیونکہ بڑا فرق آتا ہے بھائی. آپ کہیں گے ایسا گوشت ہے جس میں ہڈیاں تھوڑی ہوں بھائی، وہ کیا چاہے گا، ساری ہڈیاں ہی آپ کے حوالے کر دے. یہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. وقال یصح، اور صاحبین فرماتے ہیں صحیح ہے گوشت کے اندر بیع سلم، ان بین جنسہ، یا ان بین جنسہ، اگر بیان کر دیا اس کی جنس کو، ونوعہ، اور اس کی جنس بیان کر دی، مثلا کتنے کا بکری کا گوشت ہونا چاہیے، گائے کا گوشت نہیں، جنس بیان کر دی، ونوعہ، نوع بھی بیان کر دی، مثلا والا نا فلاں قسم کے بکری ہو بھائی، وسنہ، اور اس کے عمر بھی بیان کر دی، 2 سال کی بکری ہو مثلا، وصفت، اور صفت بھی بیان کر دی کہ کس قسم کی بکری ہو، دبلی پتلی ہو یا موٹی و موزے، اور گوشت کا جگہ بھی بیان کر دی، مثلا پسلیوں کا گوشت چاہیے. سمجھ میں آیا؟ تو اب جھگڑے کا امکان نہیں. وقدر، اور مقدار بھی بیان کر دی، مثلا کتنے کلو گوشت چاہیے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ صاحبین کے نزدیک یہ چیزیں اگر بیان کر دے پھر جھگڑے کا امکان نہیں تو صحیح بھائی. جی کتنی چیزیں ذکر کی انہوں نے؟ جنس، نو، سن، عمر، صفات، موضع، جگہ اور قدر. دیکھیے ساروں کی مثال میں ذکر کر رہے ہیں. کشاتین، جیسے کہ ایسی بکری بھائی، شات، دیکھا جنس بیان ہو گئی بھائی، گائے نہیں بلکہ بکری. آگے کیا تھا؟ نو بیان کر دی، خصیین، کیسی بکری، کیسی ہو. اچھا اسی لیے تو مجھے ہنسی آئی. دیکھا یار، شاد کا معنی کیا کرو گے؟ بکری کرو گے، تو خسی کا لفظ ہی نہیں جڑتا. اسی لیے میں نے کہا تھا شاد جو ہے یہ اس میں جنس ہے، بھیڑ بکری دونوں پر، اور دونوں کے مذکر اور مونث دونوں پر بولا جاتا ہے بھائی. کشات ان خسین، جیسے ایسی شاد جو کیا ہو بھائی، اب کیا ترجمہ کریں، جیسے ایسا بکرا ہو یا ایسا دمبا ہو بھائی، خصیین بھائی، کیا ہو. جی سمجھ میں آئے؟ تو شاد کا لفظ یہ اس میں جنس ہے، بھیڑ اور بکری دونوں پر بولا جاتا ہے، مذکر کو بھی شامل اور مونث کو بھی. بھائی خصی کے لفظ میں بتلایا یہاں مذکر مراد ہے. کشات ان خصیین، جیسے ایسا دمبا یا بکرا ہو جو خصی ہو. سنی و سنی، وہ یہ غلط ہے مولانا، کتابت کی غلطی ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. و سن، سنی ہے، سنی کا سنی لفظ ہے. خسیین، سنیین، سنیین 2 سال والا بھائی، 2 سال والا بھائی. بھیڑ بکری میں آپ جانتے ہیں بھائی 2 سال کے اندر وہ ان کے 2 دانت ہوتے ہیں، اگلے وہ گرتے ہیں اور دوسرے آتے ہیں بھائی، جو قربانی پر لینے جاتے ہیں وہ دانت دیکھتے ہیں پھر خرید کر لاتے ہیں بھائی، سال بعد آتے ہیں 2 سال بعد. تو سنیین 2 سال والی ہو. سمین، اچھا خسی کے ذریعے کیا بیان ہوئی؟ 9، اور سنی کے ذریعے عمر، سن بیان ہوا. آگے صفت بیان ہو رہی ہے بھائی، سمین، کیسی ہو؟ موٹی.
وہ موزے موزے آگے بیان ہو رہا ہے من الجن بھی پسلی سے ہو پہلو سے یعنی پسلی میں سے ہو اور قدر آگے مقدار بیان ہو رہی ہے کتنی بھائی میاتی من بھائی کتنا ہو سو من ہو بھائی کتنا ہو سو من بھائی یہ آپ والا من نہیں مراد بھائی یہ چالیس سیر والا من بلکہ یہ من شرعی یہ تقریباً نصف سیر کے قریب ہوتا ہے تو سو من کتنا بن گیا بھائی جی تو یہ تقریباً پچاس سیر بھی بمشکل بنے گا بھائی تو میاتا من اچھا تو دیکھا انہوں نے کیا بیان کیا یہاں تک بھائی کہ وہ چیز جس کی صفت مقدار وغیرہ معلوم ہو بھائی اس میں تو بیع سلم صحیح جس کی صفت وغیرہ کو جانا نہ جا سکتا اس میں بیع سلم صحیح نہیں بھائی چلیے بس سنا ھذا هو المرام اللہ اعلم حقیقت الکلام